أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرات تھارے سمناؤں میرے خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو ایک کلام ہے فارسی میں جو کلام ہے وہ تم تک پہنچانا چاہوں میری خواہش ہے کہ میں جتنی بھی نعت اکثر اپنا اس پیج پر چڑھتا رہوں تو تھارے کے یاد درخواست ہے کہ میرا پیج میں سبسکرائب کیا کرو اور شیئر کیا کرو در جان چہ کر دے منزل جانا نے ماں محام در جان چہ کر دے منزل جانا نے ماں محام سدر کشا در دل از جان ماں محام سدر کشا در دل از جان محام از درد زخم آسیا مارا غم تو ساز از درد زخم آسیا مارا غم تو ساز از مرہم شفایا مستغر کے گناہ مہر چند عذر پائیں مستغر کے گناہ مہر چند عذر پائیں پس مرد چگ آئیں باران ماہ محمد پس مرد چگ در باغ بوستان دیگر نجوم این یا غم بس از قرآن بستان محمد یا غم بس از قرآن بستان محمد یا غم بس از شکریہ السلام علیکم